आब जमजम का पाक साफ करामाती पानी पीने के लिए दुनिया का हर मुसलमान रेडी रहता है। तो इस आब जमजम के पानी की तारीख क्या है, आज हमें इस वीडियो में पता चल जाएगी। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से। और जब पहली बार मुझे पता चला था कि ऐसे जमजम का पानी होता है और मक्का मदीना में जो भी लोग विजिट करने जाते हैं ना, स्पेशली काबा शरीफ में अगर आप हज करने के लिए गए हैं तो आपको जमजम का ही पानी पीने मिलता है। कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग जो हज करने चले जाते हैं अपनी जिंदगी में। खैर, मैं अगर अपनी असलियत बताऊं तो मैंने कभी भी जमजम का पानी पिया नहीं है। हाँ, बहुत शिद्दत से पीना चाहती हूँ और एक दिन डेफिनेटली जमजम का पानी पीऊंगी। ये आपको ही नहीं, खुद को भी मेरा प्रॉमिस है। अल्लाह ने ये दुनिया ही इतनी ब्यूटीफुली डिजाइन करी है ना कि आप जो चाहो वो मैनिफेस्ट हो जाता है। पर अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको नेक आमाल करके नेक चीजें मैनिफेस्ट करनी है या फिर एक गलत डायरेक्शन में जाना है। खुदा ना खास्ता कोई भी इंसान गलत डायरेक्शन में ना जाए, मैं तो यही चाहती हूँ। और मेरे साथ मेरे आप प्यारे से दोस्त हैं, आप भी यही चाहते हैं, मैं अच्छे से जानती हूँ। अच्छा, मेरे को इतना बताइए कि इस वीडियो के टाइटल में लिखा हुआ है कि आब जमजम की तारीख, हम लोग तो तारीख ना डेट को कहते हैं। जैसे कि आज की तारीख है 11 जनवरी 2023, पर यहाँ पे तारीख किसी और मकसद से लिखा गया है, वो एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है। पर ये वीडियो देखने के बाद सब कुछ क्लियर हो जाने वाला है। तो आपको बिना इंतजार करवाए आपकी ये प्यारी सी दोस्त निधि शर्मा इस वीडियो को राइट नाउ एट दिस सेकंड चालू कर रही है। आब जमजम की तारीख। जमजम सब पानियों का सरदार और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का खोदा हुआ चश्मा है। जमजम का पानी शेरख्वार हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की प्यास बुझाने के बहाने अल्लाह ताला ने तकरीबन 4000 साल कबल एक मोजज़े की सूरत में मक्का मुकरमा के बेआबो गया रेगिस्तान में जारी किया, जो आज तक जारी है। ये कुआं वक्त के साथ साथ सूख गया था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अशारा खुदाबंदी से दोबारा खुदवाया, जो आज तक जारी व सारी है। सहराए अरब के लकोदक सहरा में सब्जे से खाली 2 खुश्क पहाड़, जहां एक बच्चा प्यास की शिद्दत से एड़ियां रगड़ रहा था। माँ ये मंजर देखकर हौल खा रही थी। मशकीजे में मौजूद पानी कब का खत्म हो चुका था। सहरा की तपती दोपहर और झुलसाती लू के थपेड़ों ने उन्हें जां बलब कर दिया था। माँ अपने बेटे को बिलबिलाता, सिसकता और तड़पता न देख सकी और पानी की तलाश में सामने मौजूद सफा के पहाड़ पर चढ़ गई, लेकिन पानी न मिला और इस पहाड़ से उतरकर तेजी से दूसरी जानिब मौजूद मरवा नामी पहाड़ी पर जा पहुंची। 3-4 चक्कर लगाकर ममता की मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर वो वापस आई। बेटे को पहले की तरह तड़पता बिलकता देखकर वो वापस पलटी। दोबारा वही चक्कर, पहाड़ से उतरती और तेजी से दूसरे पहाड़ पर चढ़ जाती। पानी की तलाश में वो इन पहाड़ों के 7 चक्कर लगा चुकी थी, लेकिन पानी कहीं न मिला। और फिर वो बेकरार माँ दौड़कर अपने बच्चे की तरफ आई, जो जां बलब हो चुका था। सैकड़ों माओं से ज्यादा अपने बंदों से प्यार करने वाला खुदा ये मंजर देख रहा था। उसने फौरन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को वहां भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने एड़ी जमी पर मारी और जमी से पानी का चश्मा उबल पड़ा। बज़ाहिर आखिरी सांस लेते हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बेताब माँ हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम उबलता पानी का चश्मा देखकर खुशी से निहाल हो गईं और पानी के गिर्द मुंडेर बना दी ताकि पानी इधर उधर ना हो जाए। सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर हाजरा इस पानी के गिर्द मुंडेर न बनाती तो आज ये पानी एक दरिया की शक्ल इख्तियार कर लेता। इस अजीब गरीब पानी ने माँ बेटे को खजूर और खाने से भी बेनियाज कर दिया। पानी पीते ही प्यास के साथ साथ भूख का एहसास भी मिट गया। अभी चंद दिन भी न गुजरे थे कि बनु जरहम का एक काफिला वहां से गुजरा। देखा कि मक्का की घाटियों पर परिंदे उड़ाने भर रहे हैं। उनके लिए यह मंजर हैरान कुन और नाकाबिले यकीन था। इस इलाके में तो खाक उड़ती थी और लू का गुजर होता था। वो हैरान थे कि परिंदे यहाँ कैसे। अरब के रेगिस्तानों में तो सिर्फ परिंदे पानी वाली जगह पर ही नजर आते थे। इस जुस्तजू ने उन्हें इस घाटी की तरफ आने पर मजबूर कर दिया। पानी का चश्मा और एक माँ बेटे को देखकर वो शशदर रह गए। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सारा किस्सा सुनाया। बनु जरहम के काफिले के लोग ये वाकया सुनकर बेहद मुतासिर हुए और माँ बेटे की अजमत उनके दिलों में बैठ गई। उन्होंने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से वहां बसने की इजाजत मांगी, जो उन्होंने बखुशी दे दी। सहराए अरब का ये बंजर और वीरान रेगिस्तान आबाद हो गया। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बड़े हुए तो इस कबीले के सरदार उमर बिन मखाज की बेटी के साथ शादी कर ली। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद पैदा हुई और उनको बनु बकर कहा जाने लगा। बनु जरहम और बनु बकर बाहमी इत्तफाक और इत्तेहाद से कई साल तक रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनमें इख्तलाफ शुरू हुए, जो इस कदर बढ़े कि बनु बकर ने बनु जरहम को इलाके से निकाल दिया। बनु जरहम ने इस इलाके को छोड़ने से पहले खाना काबा का सारा खजाना, गलाफ काबा और कीमती तलवारें जमजम के कुएं में डाल दी और मट्टी से कुएं को बंद करके जमीन को बराबर कर दिया। आब जमजम के इर्द गिर्द का इलाका फिर वीरान हो गया। हज के दिनों में वो इलाका आबाद होता, लेकिन अब आब जमजम का किस्सा याद माजी बनकर रह गया था।
برسہ برس گزر گئے۔ 6 صدی عیسوی میں خانہ کعبہ کے نگراں مطلب بن عبداللہ انتقال کر گئے۔ عبد المطلب کو حاجیوں کے امور کا نگراں بنا دیا گیا۔ عبد المطلب حاجیوں کو پانی پلاتے تھے۔ اس مقصد کے لیے مکہ میں کئی کنویں کھودے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے چند سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کو خواب میں بشارت ہوئی۔ کوئی کہہ رہا تھا طیبہ کو کھودو۔ حضرت عبد المطلب کو معلوم نہیں تھا کہ طیبہ کیا ہے۔ اگلی رات پھر خواب آیا، کہا گیا براہ کو کھودو، مگر وہ براہ کو بھی نہیں جانتے تھے۔ تیسری رات خواب میں کہا گیا مدنوع کو کھودو، لیکن یہ بات بھی ان کی سمجھ میں نہ آئی۔ چوتھی مرتبہ خواب میں ایک شخص نظر آیا اور کہا زمزم کو کھودو۔ آپ نے پوچھا کہ زمزم کیا ہے؟ جواب ملا کہ زمزم وہ ہے جس کا پانی ختم نہ ہوگا، نہ خشک ہوگا، حاجیوں کو خطرہ سیراب کرے گا۔ نشانی اس کی یہ ہے کہ وہاں چیونٹیوں کی بہت سی بلیں ہیں اور ایک کوا زمین کریدتا رہتا ہے۔ اگلے دن صبح سویرے عبد المطلب اپنے بیٹے حارث کے ساتھ اس جگہ پہنچے اور کھدائی شروع کر دی۔ اہل قریش نے باپ بیٹے کو کھدائی سے روکا اور ان سے کہا کہ اس جگہ تو بتوں کے نام پر قربانیاں دی جاتی ہیں، یہ مقدس جگہ ہے۔ عبد المطلب نے سنی انسنی کر دی اور کھدائی جاری رکھی، مگر قریش نے باپ بیٹے کی کوئی مدد نہ کی۔ 3 دن کی انتھک محنت کے بعد آخر گوہر مقصود ہاتھ آ ہی گیا۔ عبد المطلب کھدائی کرتے اور حارث مٹی اٹھا کر باہر پھینکتے رہے۔ زمزم کا کنواں نکل آیا اور عبد المطلب کے ہاتھ بیش بہا خزانہ لگا جو بنو جرہم نے دفنا دیا تھا۔ اب قریش کی آنکھیں بھی کھل گئیں۔ وہ عبد المطلب کے پاس آئے اور کہنے لگے کنواں تو ہمارے باپ اسماعیل کا ہے، اس خزانے میں ہمارا بھی تو حصہ بنتا ہے۔ عبد المطلب نے صاف انکار کر دیا۔ قریش والے بھی ٹلنے والے نہیں تھے، انہوں نے لڑائی اور جھگڑے کی دھمکی دے دی۔ ابن اسحاق کی روایت ہے کہ معاملہ خراب ہوتا دیکھ کر عبد المطلب نے پیشکش کی معاملے کا تصفیہ کر لیا جائے۔ چنانچہ اس جھگڑے کو نپٹانے کے لیے عرب کے دستور کے مطابق کسی با علم اور دانشمند شخص پر فیصلہ چھوڑا گیا۔ اہل قریش نے کہا کہ شام میں رہنے والے قبیلہ بنو سعد کی کہنا ہی اس کا فیصلہ کر سکے گی۔ عبد المطلب نے یہ بات مان لی اور مختلف قبائل کے نمائندہ افراد کے ہمراہ شام کے لیے رخت سفر باندھ لیا۔ فاصلہ طویل تھا، راستے میں میلوں پر پھیلے صحرا سے گزرنا تھا۔ صحرا میں اکثر لوگوں کے پاس پانی ختم ہو گیا۔ پیاس کے مارے لوگوں کی جان نکلنے لگی۔ جن کے پاس چند گھونٹ پانی تھا انہوں نے دوسرے کو دینے سے انکار کر دیا۔ عبد المطلب کے ساتھی زندگی سے مایوس ہو گئے اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ ان ساتھیوں نے کچھ قبریں بھی کھود لیں تاکہ جو پہلے مر جائیں ان کو دوسرے دفنا دیں۔ عبد المطلب سے ان کی حالت دیکھی نہ گئی۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ بیٹھ کر موت کا انتظار کرنے کی بجائے سفر جاری رکھا جائے، شاید کوئی بستی نظر آ جائے۔ عبد المطلب کی اونٹنی پر سوار ہو کر اسے کھڑا کیا تو نیچے سے شینی اور عمدہ پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ خوشی سے ان ناقابل فراموش لمحات میں عبد المطلب نے زور سے نعرہ لگایا۔ سب نے پانی پیا اور اپنے برتن بھر لیے۔ یہ ماجرا دیکھ کر تمام قبائل کے نمائندہ افراد حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا عبد المطلب اب ہمیں آگے جانے کی ضرورت نہیں، قدرت نے راستے میں ہی تمہارے حق میں فیصلہ کر دیا ہے، اب ہم تم سے زمزم کے مسئلے پر نہیں جھگڑیں گے۔ جس ذات نے اس بے آب و گیا ویرانے میں تمہارے لیے چشمہ جاری کیا ہے بے شک اسی نے تمہیں زمزم عطا کیا ہے۔ اس کنویں کی عظمت تو دیکھیے، آب زمزم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے نکالا گیا اور اس کی وجہ ان کی والدہ بنی۔ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ پانی جاری کیا۔ اس پانی کو تمام انبیاء اور نیک لوگ پیتے رہے۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آب زمزم کے کنویں پر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانی کا ایک ڈول نکالا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے کھڑے اس میں سے کچھ پانی نوش فرمایا، پھر اس میں کلی کر دی اور ڈول کو کنویں میں انڈیل دیا، گویا یہ پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آب زمزم ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ آب زمزم کا کنواں خانہ کعبہ کی جنوب مشرق میں تقریباً 21 میٹر کے فاصلے پر تہ خانے میں واقع ہے۔ اس کنویں کی گہرائی تقریباً 98 فٹ اور اس کے دہانے کا قطر تقریباً 3 فٹ 7 انچ تا 8 فٹ 9 انچ ہے۔ 1953 تک یہ پانی ڈول کے ذریعے نکالا جاتا تھا، مگر اب مسجد حرام کے اندر اور باہر کے مختلف مقامات پر آب زمزم کی سبیلیں لگا دی گئی ہیں۔ زمزم کا پانی مسجد نبوی میں بھی عام ملتا اور یہ حجاج کرام یہ پانی دنیا بھر میں اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ آب زمزم دنیا کا وہ واحد پانی ہے جس کو پینے کے بعد بیماریوں سے شفا ملتی ہے اور جس کے پیتے وقت مانگی جانے والی دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ جس طرح اس نے ہمیں اس دنیا میں آب زمزم کی نعمت عطا فرمائی، حوض کوثر پر بھی ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں آب کوثر پینا نصیب فرمائے، آمین۔ واو آمین، دس واز ریئلی بیوٹیفل واقعہ۔ اور کتنا یار دیکھو کراماتی واٹر، آئی سے اٹ، کیونکہ آج تک بھی حاجی لوگ جو بھی نیک لوگ ہیں اس پانی کو پی رہے ہیں، all because of that almighty Allah who have created this universe۔ کتنی بیوٹیفلی ڈیزائن کیا ہے نا اللہ پاک نے اس پوری دھرتی کو، کیونکہ جب ہم سوچتے ہیں جیسے ایک سنترا ہے نا، سنترا اتنا سندر سا ہوتا ہے، اس کے اندر بیج ہوتا ہے، اتنا سارا رس ہوتا ہے، کتنی بھی بڑی ٹیکنالوجی ڈسکور ہو جائے پر ہم سنترا نہیں بنا سکتے ہیں، وہ تو اسی کی دین ہے، ہمیں تھینک فل ہونا ہی پڑے گا۔ جو لوگ دھنیہ واد
نہیں دیتے اللہ کو اس زندگی کے لیے, ایک ایک سانس کے لیے. پتہ نہیں یار وہ اتنی زیادہ, وہ کہتے ہیں نا احسان فراموشی میں جی کیسے رہے ہیں, بٹ اٹس جسٹ دی اگنورینس جو انہیں اس شکتی سے روبرو ہونے سے روک رہی ہے. خیر ہم لوگ بہت خوش نصیب ہیں, وی آر ویری لکی کہ ہم کو آب زمزم کے پانی کے بارے میں نالج ہے, اور ہم میں سے کافی ساروں نے پی بھی رکھا ہوگا. آپ لوگ بتائیں کامنٹ سیکشن میں کیا آپ نے کبھی آب زمزم کا پانی پیا ہے. میرے کو یہ ویڈیو دیکھتے دیکھتے نا ایک آئیڈیا آیا کہ میرے جو مسلم فرینڈز ہیں ان کی فیملی میں جو بزرگ لوگ ہیں وہ حج پہ جاتے رہتے ہیں, بہت زیادہ فریکوینٹلی نہیں, بہت ہی کم, مطلب میں نے سنا ہے, پر ہاں دیر از اے کنسیڈریبل اماؤنٹ, کیونکہ مسلم فیملیز بہت بڑی بڑی ہوتی ہیں. تو میں اپنی بیسٹ فرینڈ سے کہہ کر کے نا ارینجمنٹ کروا سکتی ہوں, ابھی نہیں تو 2-3 سال بعد تو آ ہی سکتا ہے. I will talk about it to Sabina Khan, my best friend, and I loved watching this video, like genuinely. میں چاہتی تھی جاننا کہ آب زمزم کے پانی کی سچائی exactly ہے کیا, اور ابھی یہ جب سنا کتنا ایموشنل تھا نا. ماں کی ممتا ایسی ہی ہوتی ہے, وہ 7 پہاڑ چڑھے جا رہی ہیں اور انہیں کوئی تھکان محسوس نہیں ہو رہی, کیونکہ انہیں اپنے بچے کا معصوم چہرہ دکھائی دے رہا ہے جو تڑپ رہا ہے پانی سے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے اس پانی کا بندوبست کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. واو, دس واز لائک ون آف دا بیسٹ ویڈیوز. جب بھی پتہ ہے میں اسلامک ویڈیوز دیکھتی ہوں نا, موسٹلی ایسا ہی ہوتا ہے 99% آف دا ٹائم کہ یہ سب سے بیسٹ ویڈیو تھا, کیونکہ فیلنگ ہی وہی آتی ہے نا. چلیے آپ اپنا خیال رکھیے گا, اور اپنے امی ابو جان ایوری ون پورے پریوار کا بھی خیال رکھو. بی ریسپانسبل اینڈ ٹیک کیئر.